آسان یم ہائر ریچز منز گلیشیئر وغیرہ آسان تم جلدی میلٹ گھن اچھی وچان ریڈ کلچر آسان آب کمی اس لیے یہ مینٹین کرنے خاطر یہ وقا صبن تہ وی ایفارسٹیشن یعنی کہ کل لاگن گھر کن تہ جائیں مس تم موقع مل سو ہکن اس نہ صرف ایٹماسفیرک پولوشن کنٹرول کرنے سے مدد دے سون اکو سسٹم روز تم سن مینٹین تو انڈائریکٹلی سون اس روزمرہ زندگی ہند نیڈس تم گھن صحیح پہ مینٹین یعنی کہ واٹر ریسورسز روزن برقرار یم اس ایگریکلچرل ریسورسز یمن آب ضرورت پیوان تم روزن مینٹین نت وار وار اگر اتھے پہ روزو پہ پہ کن گھان تو مے بی اس روزو ہر کن چیز پہ پہ آرٹیفیشل چیزن پہ ڈپینڈ تو لاسٹ ون بہ یہ کہ یہ صحتس پہ کتا اثر ماؤنٹینگ کران یا آج کل کس زمانس من وچو اس مطلب مجھے یاد لکچارس یتھی نہ الیکٹرانک چیز اس کہین انٹرنیٹ اس کہین اس نبر نیران حالات استھتی کوچ گلی من کرکٹ گنان گراؤنڈس من کرکٹ گنان تو مول ماج تم اس تھپہ نوان بلو سا واپس تو اتو گھر اندر تھی سبق دے آز کل سہ زمان آمت ون بچہ یڈ مزے تمہ موبائل فون اتس من تو تمس سیا گھن تمس سہ یوت ات پہ ڈپینڈنٹ گوت ون کت کرن مگر موبائل تمس پائے کت پہ چلاؤ اس لیے ام سم اس انڈائریکٹ ہیلتھس پہ اس مضر اثرات سنس دماغس پہ مضر اثرات یا سوشل میڈیا تم باقی حالانکہ یہ ہوں کنسٹرکٹیولی یوز کر مگر یہ اس امک برہ عادات تم کتیا سنس مینٹل ہیلتھس پہ سنس فزیکل ہیلتھس پہ اثر ترا آج ون تک لیول پہ ووت کہ مغل ماج بچن وان تو نیت نبر تو گندو مگر تم ڈپینڈنٹ موبائل پہ ریلیٹڈ تو اس لیے یہ اس ماؤنٹینئرنگ اس گن یہ بس بن اس نہ کہ یہ روز اس صحت ٹھیک مگر اس ات سلینس ڈرائیو تھی پکان ام سک روز سون آب و ہوا اس سہ روز محفوظ تو ساروی کھت زیادہ امپارٹنٹ سون مینٹل ہیلتھ سن فزیکل ہیلتھ اس سہ روز مینٹین اس لیے باقی اس باقی بدعات ونکن وچان کہ ڈرگ مین اس باقی چیز سنس معاشرس من اسی نا بروٹ ونکن آمت تو ان شاء اللہ اگر یمن چیزن کن اس لگو گنس کن لگو یا یمن چیزن کن نہ کہ روز اس فزیکل ہیلتھ بلکہ مینٹل ہیلتھ تو باقی اوور آل سن انوائرمنٹ تہ روز صاف شفاف شکر گزار ڈاکٹر نوید نجید صاحب تمو ونکس یت ٹائمس پہ تشریف تو کرک زینیاب تو کرک محترم ڈاکٹر الطاف صبس کہ تم کر ڈاکٹر نوید صبس ازک دہ مومینٹو پیش السلام علیکم دوستو بہت شکر گزار تہد خاص کر امت ڈاکٹر صوب کی مین میسیج ہمیشہ لکٹ مگر بڑھان پوش پوش اور یہ قیادت آج یہ سان شاباش مارکو پولو چھ آسان مجھ مجھ ڈاؤن ہل خطرناک ہماری طرف دیکھیں ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب آج کے بارے میں بولیے دیکھیے آج ہم انٹرنیشنل ماؤنٹینئرنگ ڈے یہاں پہ منا رہے ہیں 11 دسمبر کو اور یہاں پہ جو آرگنائزیشن ہے انہوں نے بہت اچھے طریقے سے یہاں پہ جو چھوٹا سا پروگرام آرگنائز کیا ہے جس میں ایک ٹریک کے ساتھ ایک گرین اسٹرائڈ بھی منعقد کی جس سے ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ یہاں پہ ہمارا ایکو سسٹم کتنا ڈسٹرب ہوا ہے یہ موٹیو یہی ہے کہ ایک میسیج لوگوں کی طرف جائے کہ ہمارا جو آب و ہوا ہے ہمارا جو ماحول ہے ہمارا جو ایکو سسٹم ہے اس کو ہم کیسے مینٹین کر سکتے ہیں بائی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے کیونکہ ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایس ایم سی نے پروویژنز رکھے ہیں جہاں پہ کوڑا کرکٹ ہمارے گھر سے نکلتا ہے یا باقی جگہ سے نکلتا ہے اس کو ہم کیسے ڈسپوز آف کریں تاکہ ہمارا جو ماحول آب ماحول ہے
وہ ڈسٹرب نہ ہو جائے. ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ کتنے پولیتھینس اور جو نان بایو ڈیگریڈیبل ویسٹس ہوتے ہیں, یہ ایک طریقے کا پوائزن ہوتا ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا ہے اور یہ 100 سال کے بعد بھی اسی کنڈیشن میں وہاں رہے گا. اور اگر اس کو ہم پراپرلی ڈسپوز آف کریں تو ہم ڈائریکٹلی تو اپنے ایکو سسٹم کو پروٹیکٹ کر ہی سکتے ہیں, انڈائریکٹلی ہم اپنی ہیلتھ کو بھی پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور ماؤنٹین جو ہمارے ماؤنٹینس ہیں, جو ہمارے فارسٹس ہیں, آپ دیکھیں کہ کتنے کٹائی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے ہمارا جو ہمارا ایٹماسفیئر جو ہے وہ کتنا چینج ہو گیا ہے. جب اگر 20 سال پہلے کی بات کریں, ہمارا ٹیمپریچر ایسا ہوا کرتا تھا, جب 30 ڈگری سے آگے ہمارا ٹیمپریچر نہیں, اور کئی اے سی کی ضرورت نہیں پڑتی تھی, ہم نیچرل ہوا میں یہاں پہ صحیح رہتے تھے. لیکن ڈیو ٹو ڈیفورسٹیشن اور باقی جو ہمارا ایکو سسٹم ڈسٹرب ہو گیا, اس کی وجہ سے ہمارا بیسک جو ٹیمپریچر ہے وہ بھی انکریز ہوا ہے, جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنی جو گرمی کا موسم آتا ہے تو ہمارا کتنا یہاں پہ گرمی بڑھ گئی, اور ہمیں وہ پروویژنز اب یوز کرنی پڑ رہی ہیں جو ہمارے نیچرلی پہلے یہاں پہ ہوتے تھے.